انہی کانٹرڈکٹری پریڈیکیٹس کے تصور کو ہیراکلائٹس آگے جاری رکھ کے کہتا تھا کہ اوڈوس آنو کاٹو. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ دا پاتھ اپ اینڈ دا پاتھ ڈاؤن آر ون اینڈ دا سیم. All existing entities are made of pairs of contradictory properties. اب یہ تو بہت ہی کنفیوزنگ بات ہے نا کہ پاتھ اپ اینڈ پاتھ ڈاؤن از دا سیم. فرض کریں آپ پہاڑ پہ چڑھیں اور آپ کسی سے پوچھتے ہیں کہ بھائی جان اوپر جانے والا راستہ کیا ہے, اور وہ آپ کو جواب کیا دے گا؟ اگر وہ ہیراکلائٹس ہوا تو وہ جواب آپ کو دے گا اوڈوس آنو کاٹو, یعنی کہ اوپر جانے کا اور نیچے جانے کا راستہ ایک ہی ہے. تو پھر تو آپ کنفیوژن کی دنیا میں جو ہے وہ مبتلا ہو جائیں گے اور آپ کہیں گے بھائی جان سیدھا سیدھا راستہ دسو کہ کرنٹ ہے. بہرحال ہیراکلائٹس کا مقصد یہ تھا کہ جو تبدیلی کا عمل ہے مادے کے اندر, جو تبدیلی کا عمل ہے وہ اس کا اوپر کا اور نیچے کا عمل ایک ہی. مثال کے طور پہ وہ یہ کہتا تھا کہ دا ڈیتھ آف فائر, آگ کی جو موت ہے, از ایئر, اینڈ دا ڈیتھ آف ایئر از دا برتھ آف واٹر, یعنی ہوا کی جو موت ہے اس کے نتیجے میں پانی پیدا ہوتا ہے. یعنی کہ اوپر جانے کا راستہ جب آگ جو ہے ہوا میں تبدیل ہو, اور ہوا جو ہے مزید آگے پانی میں تبدیل ہو, اور نیچے جانے کا راستہ جب پانی دوبارہ سے ہوا میں تبدیل ہو اور ہوا دوبارہ سے آگ میں تبدیل ہو, یہ دونوں ایک ہی راستہ. اس میں ایک بڑی مزیدار, ایک بڑا مزیدار تصور ہے جو آج تک سائنس کی دنیا میں استعمال ہوتا ہے, اور وہ یہ کہ مادہ جب اپنی شکل تبدیل کرتا ہے تو جو راستہ وہ اختیار کرتا ہے وہ تبدیلی کا راستہ ایک ہی ہے, اوپر اور نیچے کا راستہ ایک. یہ تھا ہیراکلائٹس کا مقصد. مزید ہیراکلائٹس کہتا ہے کہ سٹرائف از جسٹس, یعنی جنگ جو ہے وہی عدل ہے. یار یہ کیا عجیب و غریب قسم کی بات ہے. آج کل دنیا کے اندر اتنی مختلف جنگیں ہو رہی ہیں, کوئی بھی بندہ یہ نہیں کہے گا کہ یہ عدل و انصاف ہو رہا ہے. تو ہیراکلائٹس کا کیا مطلب تھا کہ سٹرائف از جسٹس, جنگ بذات خود عدل ہے. اس کا مطلب یہ تھا کہ تمام چیزیں جو دنیا کے اندر نظر آتی ہیں آپ کو, وہ جنگ کے نتیجے میں پیدا ہوتی ہیں. کس کے درمیان جنگ کے نتیجے میں؟ اپوزٹ قوتیں, متضاد قوتوں کے درمیان جب جنگ ہوتی ہے, الٹ قوتوں کے درمیان جب جنگ ہوتی ہے, تو اسی کے نتیجے میں عدل, اسی کے نتیجے میں بیلنس, اسی کے نتیجے میں تبدیلی پر رونما ہوتی ہے. ہی سیز اینڈ دا سم آف تھنگس فلوز لائک اے اسٹریم, یعنی کہ دا کراؤ سے جو نتیجہ بنتا ہے وہ ایک دریا کی طرح بہتا ہے. اس حوالے سے وہ یہ کہتا ہے کہ دیر از ہارمنی ان دا بینڈنگ بیک ایز ان دا کیس آف دا بو اینڈ دا لائن, کہ جس طرح ایک تیر اور کمان کو جب آپ پیچھے کھینچتے تو اس کے درمیان جو قوتیں پیدا ہوتی ہیں, بالکل اسی طرح دنیا کے اندر بھی جو مختلف تبدیلیاں ہیں وہ ان متضاد قوتوں کی وجہ سے پیدا ہوتی ہیں. ہیراکلائٹس کہا کرتا تھا فالو دا کامن, سے کیا مراد تھی اس کی؟ وہ یہ سمجھتا تھا کہ لوگوس جو ہے وہ کامن ہے, یعنی وہ ہر جگہ موجود ہے, کیونکہ وہ مادے کے اندر بھی ہے, وہ انسان کے اندر بھی ہے, وہ انسان کی ارتقاء میں بھی ہے, وہ مادے کی ارتقاء میں بھی ہے, وہ ہر طرف کائنات میں موجود ہے. مگر اگرچہ وہ قانون ہر جگہ موجود ہے, انسان اس قانون کو سمجھنے سے قاصر ہے. ہم اس کی پرائیویٹ انڈرسٹینڈنگ پیدا کرتے ہیں, یعنی کہ ہم اس کو مکمل طور پہ سمجھ نہیں پائیں, اور جب آپ اس کو سمجھ جائیں تو پھر اگر اس پہ آپ عمل کریں تو پھر نالج جو ہے وہ آپ کی ہو سکتی ہے. He says, wisdom is to know the thought by which all things are steered through all things. علم جو ہے وہ چیز ہے کہ جس کے ذریعے آپ کو وہ اصول پتہ چل جائیں جو ہر چیز پر لاگو ہیں, اور وہ اصول پھر آپ اپنے لیے, اپنے بہتری کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. سیاست کے حوالے سے وہ یہ کہتا تھا, لاز مسٹ بی ڈیفینڈیڈ لائک دا والز آف اے سٹی, جس طرح آپ شہر کی دیواروں کا دفاع کرتے ہیں. جب دشمن فوج جو ہے آپ کے شہر پر حملہ کرتی ہے تو آپ دیواروں پر کھڑے ہو کے دفاع کرتے ہیں اپنے شہر کا, اپنی دیواروں کا, کہ وہ دیواریں نہ ٹوٹیں. بالکل اسی طرح قوانین کا بھی تحفظ کرنا چاہیے. کوئی ریڈیکل آدمی نہیں تھا, کوئی انقلابی نہیں تھا, چاہتا تھا کہ جو قوانین ہیں وہی قائم ہیں.